دھندلے خوابوں سے روشن تعمیروں تک کا سفر کبھی ممکن نہ ہوتا اگر آپ نہ ہوتے. آپ کے بھروسے اور اعتماد سے بحریہ ٹاؤن نے پاکستان بھر میں متوسط طبقے کے لیے افورڈیبل اور جدید ترین ہاؤسنگ سوسائٹیز تعمیر کی. بحریہ ٹاؤن نے پاکستان کی ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کو ایک نئی جہت بخشی, ترقی کے نئے در کھولے اور پہلی بار مثالی لائف سٹائل کے ساتھ پاکستان میں ہاؤسنگ کو نئے معیار سے روشناس کرایا. بحریہ ٹاؤن کے راولپنڈی, اسلام آباد, لاہور, نواب شاہ اور کراچی کے پروجیکٹس میں بین الاقوامی معیار کا انفراسٹرکچر, فول پروف سیکیورٹی, کورنیا, کڈنی, لیور اور کارڈیک ٹرانسپلانٹ کی جدید سہولیات سے مزین ہاسپٹلس, پری اور ہائر سیکنڈری اسکولس, کالجز, یونیورسٹیز, انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ مالز, فائیو اسٹار ہوٹلس, گولف کورسز اور کلفٹن کراچی میں پاکستان کی بلند ترین ہائی ٹیک بلڈنگ بحریہ ٹاؤن آئیکون ہمارے عزم کے عکاس. یہ ہمارا عزم ہی ہے جس نے بحریہ ٹاؤن کو نہ صرف پاکستان بلکہ پورے ایشیا میں سب سے بڑا پرائیویٹ ریئل اسٹیٹ ڈیولپر ہونے کا اعزاز بخشا. رب کریم کی توفیق سے پاکستان کی خوبصورت ترین مساجد بحریہ ٹاؤن میں تعمیر ہوئی, حتیٰ کہ کراچی میں دنیا کی تیسری سب سے بڑی جامع مسجد تعمیر کرنے کی توفیق بھی بحریہ ٹاؤن ہی کے حصے میں آئی. اللہ نے بحریہ ٹاؤن کو اپنے بندوں کی خدمت کا خاص موقع عطا کیا. پاکستان میں 30,000 خاندانوں کے روزگار کے ساتھ ساتھ ملک بھر میں سینکڑوں دسترخوان, ہاسپٹلز میں مفت آپریشنز, آرگن ٹرانسپلانٹ, اولڈ ایج ہومز اور عوام کی بہبود کے پروجیکٹس کے علاوہ قدرتی آفات میں اپنے لوگوں کی مدد کو بحریہ ٹاؤن نے اپنا اولین فریضہ سمجھا. کلفٹن کراچی میں ریکارڈ مدت میں تعمیر کیا گیا عظیم الشان فلائی اوور کراچی کے عوام کے لیے ایک تحفہ ہے. ہم پرعزم ہیں کہ بحریہ ٹاؤن کے ترقی کا سفر اللہ کے کرم, ہماری محنت اور عوام کے تعاون سے جاری و ساری رہے گا انشاءاللہ. بحریہ ٹاؤن, جدید پاکستان کی پہچان.